مسیح میں آپ سب کو میرا سلام۔ جتنے میرے مسیح بہن بھائی ہیں، خداوند سب کو بہت زیادہ برکت دے اور اپنی پناہ میں رکھے۔ سو دوستو، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں واٹس اپ فیس بک پر، تو چینل کو اپنا پورا سپورٹ کریں، لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں، تاکہ آگے جو کرسمس آ رہا ہے اس کے حوالے سے جو بھی نیا گیت آتا ہے، کچھ میں کر رہا ہوں تو کچھ آپ لوگ بھی مجھے بتائیں۔ تو خداوند کی مرضی سے ہم کریں گے سب کچھ۔ تو خداوند آپ سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ راگ چاروں کشی میں یہ گیت ہے، دنیا دی شان و شوکت۔ سارے گا ما پا دھا نی سا نی سا نی دھا پا ما پا دھا پا ما گا رے سا، سارے گا رے گا ما گا ما ما پا دھا پا ما گا رے سا نی دھا سا سا دھا پا ما رے سا، دنیا دی شان و شوکت دنیا تیرے جانی، دنیا دی شان و شوکت دنیا تیرے جانی، تیرے نال مالا بگ کوئی شہر میں بھی دیکھ لیں۔ ایسے ہے دوستو اس کا، دنیا تے ہر جیون جاتی پل تو پل دی مسافری، موت دا ایک وقت مقرر موت وقت تیانی، تیرے نال رمانا بابا کوئی شہر نہ جانی، دنیا دی شان و شوکت دنیا تیرے جانی۔ سو دوستو، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ گاڈ بلیس یو آل، خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔